पड़े हैं उन तस्वीर के साथ कि अवाम आटा हासिल करने के लिए, आटा खरीदने के लिए लाइनों में लगे हुए हैं। यूटिलिटी स्टोर्स पर जो अवाम की सहूलत के लिए कायम किए गए हैं, वहां पर ना आटा अवेलेबल है ना चीनी अवेलेबल है। और आज जो होशरुबा महंगाई है वो ऐसी हदों पर पहुंच चुकी है कि एक आम आदमी, सफेद पोश तबका, उसकी दस्तरस से चीजें बाहर होती जा रही हैं। अगर मैं सिर्फ आज के आपको मार्केट में जो मौजूद रेट हैं रोजमर्रा की अशिया के, जिनकी वजह से एक आम आदमी परेशान है, सिर्फ वो सुनाऊं तो अंदाजा कर सकेंगे कि एक आम आदमी किन तकालीफ से गुजर रहा है। इस वक्त आटे का 20 किलो का जो बैग है वो 1400 रुपए में अवेलेबल है और 2018 में यह कीमत 700 रुपए पर थी। आज चीनी जो कि यूटिलिटी स्टोर्स पे अवेलेबल नहीं है, गायब है, इस वक्त 110 रुपए किलो पर मिल रही है। इसी तरह घी 250 रुपए किलो, टमाटर 180 रुपए किलो। जो आम आदमी की रोजमर्रा की इस्तेमाल की चीजें हैं, दालें, माश की दाल 250 रुपया किलो। कोई सब्जी ऐसी नहीं है कि जो इस वक्त 100 रुपया किलो से कम हो। और यह महंगाई अपनी जगह पर, इसके ऊपर एक आम आदमी के लिए जो बिजली और गैस की कीमतें बढ़ा दी गई हैं, उससे उनका गुजारा करना मजीद मुश्किल हो गया है। सियासी लुगत में ये लफ्ज इस्तेमाल तो किए जाते हैं कि अवाम का जीना दोभर हो गया, अवाम सख्त अजियत में मुब्तला है। लेकिन गुजारिश यह है कि इन पिछले 2 सालों में जो सबसे बड़ी ट्रेजेडी है, जो अलमिया है, कि हमारा सफेद पोश तबका, उनका जो भरम था, उनका जो पर्दा था, आज वो भी चाक हो गया। ख्वाब तो बहुत बड़े बड़े दिखाए, कहां 1 करोड़ नौकरी, कहां 50 लाख घर, और आज सूरत हाल आपके सामने है। आज अखबारात की जीनत बनी हुई है एक हेडलाइन कि काबीना के एक अहम रुकन, उन्होंने इस्तीफा दे दिया, वजीर आजम ने उनका इस्तीफा कबूल कर लिया। हम ये सवाल उठाना चाहते हैं, ये पूछना चाहते हैं कि वो मौसूफ जिन्होंने एक पोजीशन से इस्तीफा दिया, वो एक और अहम पोजीशन के ऊपर किस तरह काम कर सकते हैं। अगर वो एक पोजीशन रखने के लिए वो ठीक तस्वुर नहीं होते, तो वो सीपैक अथॉरिटी जैसी अहम अथॉरिटी को रन करने के लिए कैसे ठीक तस्वुर होते हैं। अवाम के सामने अपने एहतसाब के बयानिए को बचाने के लिए जो एक लॉलीपॉप फेंका गया है कि देखो हमने इस्तीफा ले लिया, हम जानना चाहते हैं कि किन वजूहात की बिना पर उनसे इस्तीफा लिया गया या उनका इस्तीफा कबूल किया गया। और अगर वो वजूहात स्पेशल असिस्टेंट के लिए, उनके उस मनसब को कंटिन्यू करने के लिए ठीक नहीं है, तो फिर वो सीपैक अथॉरिटी पे भी कंटिन्यू कर सकते। हम ये दोगलापन मुकम्मल तौर पर रद्द करते हैं। हम ये समझते हैं कि इस मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी होनी चाहिए, और उसका बुनियादी तस्वुर यह है कि हर शहरी के साथ बराबर का सलूक होगा। यह नहीं हो सकता कि ऑपोजिशन के लिए एक मेयार हो और हुकूमत में बैठे वुज़रा के लिए दूसरा मेयार। चंद दिन बाद ऑपोजिशन की एहतजाजी तहरीक का बाकायदा आगाज होने जा रहा है। 16 तारीख को गुजरांवाला में जलसा है। उस जलसे में पीडीएम की सारी क़यादत शरीक होगी। बिलावल भुट्टो साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन, वो भी उस जलसे में शिरकत करेंगे। लाला मूसा से हमारे पंजाब के सदर कमरुज़्ज़मान कायरा साहब, उनकी रिहाइशगाह से वो रवाना होंगे। इंशाअल्लाह एक बड़े जुलूस की क़यादत करते हुए वो गुजरांवाला जलसागाह वहां पर पहुंचेंगे। इस वक्त हम ये समझते हैं, हमारा ये मौक़िफ़ है कि जो हालात मैंने पहले बयान किए,
ان حالات کی وجہ سے جو سیاسی حالات اس ملک میں کریٹ کر دیے گئے، وہ ایک کامیاب جلسہ ہوگا اور ایک ایسی بنیاد رکھی جائے گی اپوزیشن کی تحریک کی کہ جس کے فوراً بعد 18 تاریخ کو کراچی میں ایک بھرپور جلسہ ہوگا اور پھر 25 تاریخ کو کوئٹہ میں، کہ اس کے اندر عوام کی شرکت سے جو آج ایک عام آدمی جس کرب سے گزر رہا ہے اور جن حالات کی طرف اس ملک کو دھکیل دیا گیا ہے، چاہے وہ معیشت کے ہوں، چاہے وہ فارن پالیسی کے ہوں، کہ سکوت کشمیر کے بعد ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ دنیا ہمارے ساتھ کھڑی ہوتی، اسلامی ممالک ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے، ہم ان کا ایک مضبوط کیس لڑتے، لیکن آج کیا صورتحال ہے؟ پاکستان دنیا میں تنہا کھڑا ہے، کوئی ہمارا ساتھ دینے کو تیار نہیں، اس ملک کی معیشت کو ٹائیگر فورس کے حوالے کر دیا گیا ہے، اور یہ ایسی یعنی عدم اعتماد ہے اس ملک کی بیوروکریٹک مشینری کے اوپر کہ ٹائیگر فورس جائے گی محلوں میں، دکانوں میں، بازاروں میں، اور وہاں پر جو انارکی پھیلے گی، اس سے جو وہاں پر جھگڑے ہوں گے، ایک تاجر اور دکاندار کیوں برداشت کرے کہ جس کا کوئی سرکاری محکمے سے کسی سے کوئی تعلق نہیں؟ جان بوجھ کر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کو اس نااہل اور نالائق حکومت کی جانب سے انارکی کی طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ ہم اس میں سب سے بڑی رکاوٹ ہیں۔ اپوزیشن اپنا بیانیہ، اپنا مقدمہ لے کر عوام کے پاس جا رہی ہے، اور ہمیں پورا یقین ہے کہ یہ جو حالات ایگزسٹ کرتے ہیں، ان حالات کی بنیاد پر ہم اس حکومت کو اٹھا کر باہر پھینکیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ اچھا یہ بتائیے گا صاحب کہ جیسے آپ نے بھی کہا کہ ایک عہدے سے استعفیٰ لیا گیا لیکن دوسرا برقرار ہے، لیکن سی پیک اتھارٹی تو اس وقت غیر فعال ہو چکی ہے، کیونکہ جو آرڈیننس تھا جس میں 120 دن کی توسیع دی گئی تھی جنوری کے بعد، وہ ختم ہو چکی ہے۔ ابھی کچھ دن پہلے قانون سازی ہوئی ایف اے ٹی ایف کے حوالے سے، تو یہ بتائیے گا کہ کیا اس وقت سی پیک اتھارٹی کے حوالے سے بھی قانون سازی نہیں ہونی چاہیے تھی؟ یہ اتنا اہم معاملہ نہیں تھا؟ ذرا یہ بتائیے گا، کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک طرف انہوں نے استعفیٰ دیا ہے، دوسری طرف وہ ایک نشست کے اوپر برقرار ہے، تو وہ نشست بھی قانونی طور پر تو اب نہیں رہی، اس پہ کیا؟ دیکھیے یہ تو ایک ٹیکنیکلٹی ہے، لیکن آپ نے درست کہا، اور حکومت کی پرائیورٹی سی پیک نہیں ہے۔ حکومت کی پرائیورٹی اگر سی پیک ہوتی تو جس دوران ایف اے ٹی ایف کی لیجسلیشن کی جا رہی تھی، اس وقت حکومت سی پیک آرڈیننس کو ایکسٹینڈ کرنے کے لیے یا اس کو ایکٹ آف پارلیمنٹ بنانے کے لیے قانون سازی سامنے لے کر آ جاتی۔ اس سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ حکومت سی پیک اتھارٹی کو چلانے میں بھی سنجیدہ نہیں، اور ہم پچھلے 2 سال سے دیکھ رہے ہیں، بارہا پاکستان کی اپوزیشن نے اس بات کو ہر فورم پہ اٹھایا ہے کہ چین کے ساتھ جو اشتراک سے جو صدر آصف علی زرداری نے جو اس کی بنیاد رکھی، گوادر پورٹ کو سنگاپور سے لے کر چین کے حوالے کی، اس کا جو کانسیپٹ تھا، حکومت اس کانسیپٹ کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے، اور یہ جان بوجھ کر اس کے اندر ہرڈلز کریٹ کر رہے ہیں۔ یہ نہیں چاہتے کہ وہ پروجیکٹ آگے بڑھے، اور یہ تو صرف ایک ٹیکنیکلٹی ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ اسپیشل اسسٹنٹ کے طور پہ کام نہیں کر سکتے تو وہ سی پیک اتھارٹی کے سربراہ کے طور پہ بھی کام نہیں کر سکتے۔ مجھے یہ بتائیے کہ ابھی 18-19 کو اجلاس ہونے جا رہے ہیں دونوں ایوان، یہ بل اب سینٹ میں بھی آئے گا، کیا پاکستان پیپلز پارٹی اس کی حمایت کرے گی؟ دیکھیے جب بل سامنے آئے گا تو اس کے ہم دیکھیں گے کہ حکومت نے اس کے اندر کیا قوانین تجویز کیے ہیں، سی پیک اتھارٹی کو کیا اختیارات دیے ہیں۔ بنیادی طور پہ تو سی پیک اتھارٹی میری نظر میں، میری ذاتی رائے میں، کوئی ایسی اتھارٹی نہیں ہونی چاہیے کہ جس اتھارٹی کی سربراہی ہم ایک ایسے شخص کے حوالے کریں۔ حکومت نے تو اپنی انٹینشن کلیئر کر دی کہ جس کے اپنے کریڈنشلز کے اوپر بہت بڑے سوالات ہیں، تو یہ معاملہ ہم اس وقت قومی اسمبلی میں جس وقت حکومت لیجسلیشن سامنے لے کر آئے گی اس وقت بھی رکھیں گے، اس وقت بھی اٹھائیں گے، اور ان سے سب سے پہلے یہ پوچھیں گے کہ جناب آپ قانون تو لے آئے، لیکن اگر آپ ہی کے قانون کو درست مانا جائے اور بفرض محال پاس ہو بھی جائے تو اس کی سربراہی کس شخص کے آپ حوالے کر رہے ہیں؟ وہ ہمیں قابل قبول قطعاً نہیں ہے۔ موقر صاحب یہ بتائیے گا کہ شیخ رشید کی جانب سے بار بار سوالات اٹھائے جاتے ہیں اپوزیشن کے اتحاد پر، وہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی جلد جو ہے وہ اتحاد ختم کر دے گی، اس حوالے سے کیا ہے؟ میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ 16 تاریخ کو بلاول صاحب شرکت کریں گے گجرانوالہ جلسے میں، اس کے بعد 18 تاریخ کو پیپلز پارٹی ثانیہ کارساز کے حوالے سے کراچی میں ایک جلسہ ہوسٹ کر رہی ہے، اور دیگر اپوزیشن قائدین بھی اس میں آئیں گے۔ ہم مشترکہ اعلامیہ، اس کے تمام نکات اور ایک ایک چیز جس کے اوپر اپوزیشن نے ایگریمنٹ کیا،
ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں. وفر صاحب یہ بڑے کروشل الیکشن آ رہے ہیں گلگت بلتستان میں ہونے والے ہیں, وہاں جو الیکشن کے انتظامات ہیں یا جو ایک اپوزیشن ایک غیر جانبداری کا ایک مطالبہ کر رہی ہے, تو وہاں کے انتظامات کے حوالے سے آپ مطمئن ہیں کہ وہ الیکشن امپارشل ہو سکے گی؟ اگر الیکشنز امپارشل نہ ہوئے, ہمارا اپوزیشن کے اتحاد کا جہاں پر عوام مسائل کا شکار ہیں, جو مقدمہ لے کر ہم عوام کے پاس جا رہے ہیں کہ حق حاکمیت آپ کا ہے, یہ کوئی بیٹھ کر فیصلہ نہیں کر سکتا کہ عوام سے حق حاکمیت چھین کر فلانے الیکٹیبلز اس کے ساتھ لگا دیے, کہیں بیٹھ کر یہ طے کر لیا کہ پاکستان میں آنے والے دنوں میں حکمرانی کون کرے گا, وزیر اعظم کون ہوگا. ہمارا آئین کہتا ہے, آئین کی ہماری پہلی 2 سطور ہیں وہ بڑی واضح ہیں کہ حاکمیت اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس ہے اور اس کے بعد عوام کے پاس ہے, خلق خدا کے پاس ہے, حاکمیت کسی اور کے پاس نہیں ہے. 2018 کے الیکشنوں میں دھاندلی کی گئی, اس دھاندلی میں عوام کا حق چھینا گیا, خلق خدا کے حق پر ڈاکہ ڈالا گیا. RTS کا فیلئر عوام کے حق پہ ڈاکہ ڈالنے کے لیے تھا. ہم نہ کسی امپائر کو تسلیم کرتے ہیں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ آئین کے اندر جو حدود اور قیود طے کر دی گئی ہیں ان کے اوپر اگر ہم منوان عمل کریں گے تو یہ ملک ترقی کر پائے گا, ورنہ نہیں کر پائے گا. اچھا سر, یہ بتائیں, پرائم منسٹر کہتے ہیں کہ IAS صاحب کو پتہ ہے کہ میں کیسی زندگی گزارتا ہوں, IAS صاحب کو پتہ ہے کہ عمران خان کرپٹ نہیں ہے, IAS صاحب کو وہ کنگ سمجھ رہے ہیں ملک کے, کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ خیر خواہی کر رہے ہیں ادارے کے ساتھ یا ادارے کو بدنام کر رہے ہیں؟ اداروں کو بدنام کرنے کا جو سلسلہ پچھلے 2 سالوں سے ہو رہا ہے, اور خصوصاً جب سے اپوزیشن سامنے آئی ہے, حکومت کی تمام تر کوشش ہے کہ پاکستان کی اپوزیشن کی اور اداروں کی آپس میں لڑائی کروائی جائے. آج سے چند دن پہلے چیف آف آرمی سٹاف کاکول اکیڈمی میں انہوں نے پہلی چیز جو وہاں پر انہوں نے ایک اہم اپوزیشن کے نقطہ نظر سے, میں سیاست کا ایک طالب علم ہوں, میری نظر میں بھی حکومت نے پچھلے 1 ہفتے 10 دن سے 2 ہفتے سے ایک بیانیہ کھڑا کرنے کی کوشش کی کہ اس ملک کی اپوزیشن بھارت کے بیانیے کو تقویت دے رہی ہے. اپوزیشن کے بیانیے سے بھارت طاقتور ہو رہا ہے. انہوں نے اپنی اس غلطی کا اعتراف نہیں کیا کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کے ساتھ انہوں نے جو کیا, لیکن آرمی چیف نے اپنے خطاب کے دوران کہا کہ کنسٹرکٹیو کرٹیسزم کوئی ہائبرڈ وار نہیں ہے. ایک طرف حکومت کا بیانیہ کہ پاکستان کی اپوزیشن غدار اور بغاوت پر اتری ہوئی ہے, اور دوسری طرف جو اس ملک میں جو حالات رہے پچھلے چند سالوں میں, ہم سب واقف ہیں اس سے. تو کنسٹرکٹیو کرٹیسزم میں ہم بلیو کرتے ہیں, اور اسی کی بنیاد پر ہمارا مطالبہ غیر آئینی مطالبہ نہیں ہے, کوئی غیر قانونی مطالبہ نہیں ہے. ہمارے تمام مطالبات اس ملک میں آئین اور قانون اور پارلیمنٹ اور کانسٹیٹیوشن کی سپریمیسی کے لیے. تو مصطفیٰ صاحب, آپ کو جو ادارے ہیں ہمارے ان کے اوپر پورا یقین ہے کہ ان کی جو شفاف ہیں اور بہتر طریقے سے کام کر رہے ہیں؟ دیکھیے, ہماری ایک ہسٹری رہی ہے, پاکستان کی ہسٹری میں ڈکٹیٹرشپس رہی ہیں. یہاں پہ ان ڈکٹیٹرشپس کے دوران بہت بڑا عمل دخل رہا ہے, سویلین حکومتوں میں بھی عمل دخل رہا ہے. فورن پالیسی کے حوالے سے سویلین حکومتیں شاذ و نادر فیصلے کرنے میں آزاد تھیں. ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں اگر پارلیمنٹ اس معاملے میں لیڈ لے گی, فورن پالیسی پارلیمنٹ میں ڈسکس ہوگی, تو وہ غلطیوں کی گنجائش ختم ہو جائے گی. میں آپ کے سامنے ایک مثال رکھتا ہوں, سلالہ انسیڈنٹ جس میں ہمارے پاکستان کی افواج کے درجنوں لوگ نیٹو فورسز کے ہاتھوں شہید ہوئے. اس کے بعد پارلیمنٹ نے ایک موقف لیا, پارلیمنٹ نے سٹانس لیا کہ ہم اس ملک میں نیٹو سپلائز بند کر دیں گے, اور اس وقت تک ان کو بحال نہیں کیا جائے گا جس وقت تک امریکہ معافی نہیں مانگتا. یہ بات ویسٹرن جو دنیا ہے وہ پارلیمنٹ کی زبان کو سمجھتی ہے. جب پاکستان کی پارلیمنٹ نے یہ چیز طے کر دی تو امریکہ جیسے ملک نے اپنی تاریخ میں پہلی دفعہ کسی ملک سے اس نے معافی مانگی. تو ہم پارلیمنٹ کی سپریمیسی چاہتے ہیں, اور یہ بات اپنی جگہ درست ہے. حکومت نے پچھلے 2 سالوں میں بہت زیادہ ویکیوم کریٹ کیا, اور اس میں بہت سی چیزوں میں اننیسیسریلی اس ویکیوم کو فل کرنے کے لیے گھسیٹ لیا گیا. اب ٹڈی دل, لوکسٹ, اگر آرمی چیف اس میٹنگ میں اس کو پریزائڈ کر رہے ہیں تو یہ ان کا کانسٹیٹیوشنل رول نہیں ہے. لیکن 2 سال سے اس حکومت کے نالائق وزیر کچھ نہیں کر سکے, تو پھر ملک آخر کسی نے تو چلانا ہے.
इस वक्त मुल्क ऑटो पायलट पे है, मुल्क में सिविलियन हुकूमत बुरी तरह नाकाम है, टाइगर फोर्स के जिम्मे इख्तियारात उनके जिम्मे कर दिए गए हैं। तो ये इससे ज्यादा और क्या एविडेंस आपको चाहिए कि मुल्क में कोई हुकूमत नहीं। वजीर आजम ने इजलास किया है और फैसला ये किया है कि अपोजिशन को एहतजाजी जलसे करने की इजाज़त दी जाएगी, तो कोई दरख्वास्त नहीं थी आप लोगों ने? एहतजाजी जलसे करना ये हमारा आईनी हक है। ये हक पाकिस्तान का आइन इस मुल्क के हर शहरी को देता है कि उसके पास आज़ादी इजहार राय की फ्रीडम होगी, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होगा, फ्रीडम ऑफ असेंबली होगी। ये हमारे आईनी हकूक हैं। हुकूमत हम पे कोई एहसान नहीं कर रही। और अगर जिस तरह अभी चंद दिनों में जो हम मीडिया पे देख रहे हैं कि गुजरावाला में बैनर्स उतारे जा रहे हैं, ऑपोजिशन के पार्टियों के लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो हमारे जॉइंट सेक्रेटरी थे गुजरावाला डिवीजन के, उनको गिरफ्तार किया गया। तो ये हुकूमत का मकसद तो सिर्फ यही है कि लोगों को रोका जाए। लेकिन जो हालात हैं इस वक्त, अवाम जिस कर्ब से गुजर रहे हैं, जो महंगाई से गुजर रहे हैं, जौक दर जौक अवाम उसमें शामिल होंगे इंशाअल्लाह। साहब ये बताएं कि जो ये नया इत्तेहाद बना है, इससे आप किस हद तक आप क्या समझते हैं, इससे कोई बेहतर रिजल्ट निकलेगा या वो जो रवायत रही है गुफ्तन निश्चितन बर्खास्तन वाली बात तो नहीं होगी? अगर ऐसा होता तो हम एक काबिल अमल प्लान सामने ना लेकर आते। हमने अक्टूबर का प्लान सामने दिया, नवंबर का दिया, दिसंबर का दिया, और फिर जनवरी में इस चीज़ का भी ऐलान किया कि अगर हमारे मुतालबात ना माने गए, मुश्तरका एलामिये पर अमल ना किया गया, तो हम फिर इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करते हुए आएंगे। खोखर साहब, एक डेरा गाजी खान में एक वाक़या पेश आया है। 2 जर्नलिस्टों को उन्होंने हथकड़ियाँ लगा के फिर बाद में उसकी तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर डाली हैं, क्योंकि वो चीफ मिनिस्टर का इलाका भी है। तो इसके ऊपर जो है जर्नलिस्टों ने कॉल भी दी हुई है, हड़ताल की कॉल भी दी और प्रोटेस्ट की कॉल भी दी। इस मुल्क में जो पिछले 2 सालों से सहाफ़ी हजरात के साथ जिस मुश्किल का आप शिकार हैं कि आपके पास आपके कलम की जो आवाज़ है वो आपसे छीनी जा रही है। मीर शकीलुर रहमान साहब, मतीउल्लाह जान साहब, मुर्तज़ा सुलंगी साहब, नुसरत जावेद साहब, क्या क्या मैं नाम लूँ। हज़ारों लोग मीडिया इंडस्ट्री को जानबूझकर बहरान का शिकार किया गया। आपके कॉलीग्स जो आपके साथ थे, वो आज आप बहुत से हज़ारों लोग आपके साथ नहीं है। एक बाकायदा प्लान के तहत मीडिया को बहरान का शिकार किया गया ताकि वो असल चेहरा इस हुकूमत का आवाम को ना दिखा सके, असल इश्यूज पर बात ना हो सके। इसके ऊपर हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब पहले दिन से फ्रीडम ऑफ द एक्सप्रेशन एंड फ्रीडम ऑफ द प्रेस के लिए वो आवाज़ उठाते रहे हैं। हर मौके पे उन्होंने आवाज़ उठाई है। हम कंडेम करते हैं कि जो 2 सहाफ़ी हजरात के साथ वज़ीर आला पंजाब के हलके में उनको हथकड़ियाँ लगा कर पेश किया गया, हम कंडेम करते हैं इसको, और इस मामले को दोनों ऐवानों में, कौमी असेंबली में भी और सेनेट में भी उठाया जाएगा। ये बताइए कि पीपल्स पार्टी एक किस्म के शुकूक व शुबात मुसलसल जाहिर किए जा रहे हैं, और वो है इस्तीफे के हवाले से। ये कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी के बैकडोर आते हैं हुकूमत से, इस्तीफा पीपल्स पार्टी नहीं देगी। अगर इस हवाले से आप या आपकी पार्टी खुलकर कुछ क्यों नहीं बयान? हमने तो बहुत खुलकर बात की। अगर आप हुकूमत की डिसइंफॉर्मेशन पर बिलीव करना चाहते हैं तो उसका हमारे पास तो कोई हल नहीं, लेकिन कितनी दफ़ा इस बात को क्लैरिफाई किया जा चुका है। आज से चंद दिन पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर इस बात को उजागर किया। ये एक न्यूक्लियर ऑप्शन है। ये न्यूक्लियर ऑप्शन मुनासिब मौका आने पर इस्तेमाल की जाएगी। बहुत बहस मुबाहिसा हुआ इसके ऊपर एपीसी के अंदर, लेकिन हम ये समझते हैं कि ये लॉन्ग मार्च की नौबत जिस वक्त तक आएगी उससे बहुत पहले इस हुकूमत का बोरिया बिस्तरा गोल हो चुका होगा। शायद वो नौबत ही ना आए। बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। वैसे हुकूमत